हेलो स्टूडेंट। तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। वेलकम बैक अवर यूट्यूब चैनल आशीष तिवारी। मैं आप सभी माय नेम इज मुस्कान एंड आज आप सभी का इस वीडियो के अंदर स्वागत करती हूँ। तो आज का हमारा जो टॉपिक है एजुकेशन इन इंडिया पॉलिसी एंड प्रैक्टिस का जो सब्जेक्ट है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर का आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। ये वीडियो हमारी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर की वीडियो है। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। ध्यान से आप देखोगे तभी आपके जो सारे क्वेश्चन है वो आपको एग्जैक्टली समझ में आएंगे। और कोई भी क्वेश्चन है वो आपको स्किप नहीं करना होता है क्योंकि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 10 या 12 क्वेश्चन जो हम लेकर आते हैं ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसको लेकर आते हैं। तो कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है या उसको उसी क्वेश्चन को घुमा फिरा के पूछ ले, लेकिन ऐसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, हर बार रिपीट होता है। हम आपके लिए से हर बार इसे क्वेश्चन लेकर आते हैं तो आपको बताते हैं। इनफैक्ट आपके इन हमारा जो मोटिव होता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वो ये होता है कि इन 10 क्वेश्चन के थ्रू आपके जो सिलेबस है वो क्विक रिविजन में आपका 1.5 घंटे जितने भी घंटे की वीडियो होती है उसमें कवर हो जाए। ये 2, ढाई, 3 घंटे की जो वीडियो है वो हम लोग नहीं देख पाते क्योंकि एग्जाम आने वाला होता है, इतना टाइम नहीं होता। तो इसलिए हम ये जो वीडियो है देखकर अपना अपना जो एग्जाम है वो अच्छे से कर सकते हैं। तो इस चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। उससे पहले बता दूं ये अगर इसकी पीडीएफ किसी को बाय करनी है तो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, वहां से जाकर आप बाय कर सकते हैं। अदरवाइज किसी को नहीं करनी है तो आप वीडियो देखकर भी अपनी पढ़ाई कर सकते हो। जरूरत नहीं है कि आपको खरीदनी है तब भी आपको मिलेगी। पीडीएफ लेनी है तो यार इससे कर लो, वरना वीडियो से भी आपका हो जाएगा। चलो वीडियो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, हाशिए पर रहने वाले जो बच्चे हैं उनकी शिक्षा के संबंध में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की जो प्रमुख सिफारिशें हैं वो क्या थी, उनके बारे में हम पहले बताएंगे। और उसके ऑप्शन में ये है कि शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसको आकार देने में जो विद्यालय शैक्षणिक जो निकाय हैं उन्होंने क्या भूमिका निभाई थी अपनी, और उनके कार्य क्षेत्र मतलब उनके कार्य क्या थे, छात्रों, शिक्षक और जो समग्र शिक्षा प्रणाली है ना उसको ने कैसे प्रभावित किया था। परिचय देख लेते हैं। भारत में जो शिक्षा है ना वो एक समावेशी, सम्मान और जो गुणवत्ता है इसको युक्त बनाने के लिए हमने कितनी सारी जो नीतियां हैं उनके जो स्थान है वो बनाए गए थे। ये इसकी जो चैप्टर जो पीडीएफ चैप्टर जो वीडियोस है वो मैंने अपलोड की गई है, वहां पे हर एक चीज ध्यान से समझाई है। तो इसमें यही है कि शिक्षा, भारत में जो शिक्षा है ना वो उसको समावेश, उसकी जो गुणवत्ता है उसको बनाने के लिए काफी सारी जो नीतियां लागू की गई थी उनके थ्रू ही हमारी शिक्षा नीति को मजबूत बनाया था। कई संस्थान आए थे, कई नीतियां आई थी जिनके थ्रू धीरे धीरे करके, जैसे जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 98 जो फर्स्ट आई थी उस वो हमारी फर्स्ट नीति थी। उसके बाद कितने सारे बदलाव हुए। लास्ट हमारी जो आई है नई शिक्षा नीति 2020, तो इसमें कितने सारे हमें चेंजेस मिले, देखने को मिले, तो आपको पता ही होगा। विशेष रूप से जो हाशिए पर रहने वाले बच्चे होते हैं, जो अनुसूचित जाति के बच्चे होते हैं, जो पिछड़े वर्ग के लोग के बच्चे होते हैं, महिलाएं भी इसके अंदर आती हैं, विकलांग बच्चे हो गए, जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ के बच्चे हो गए। तो ये सारे जो हाशिए जाति जो हाशिए में रहने वाले जो बच्चे हैं ना ये सारे इसी वर्ग के अंदर आते हैं। तो इनकी ये शिक्षा है उसको ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में एनईपी 1986 के बारे में मैंने बताया था आपको। इसमें कई जो प्रभावी सिफारिशें हैं वो इसके अंदर की गई हैं। इसमें बताया गया है कि जो विद्यालय है वो शैक्षिक निकाय है, जैसे एनसीईआरटी। हाँ तो किसके माध्यम से होती है कि एनसीईआरटी, एससीईआरटी और इन एनसी एनआईओएस। तो एनआईओएस प्लेटफॉर्म को आप जानते हो, जो डिजिटल मोड्स में आपकी जो टेंथ और ट्वेल्थ है वो आपकी कंप्लीट करवाती है। एनसीईआरटी जो हम लोग पढ़ाई करते हैं, मतलब जो नाइन्थ टू ट्वेल्थ हमारी जो पढ़ाई चलती हैं वो एनसीईआरटी की बुक के बेस पर होती है, और एक एससीईआरटी भी ऐसी होती है। तो ये अपनी जो शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसको उसको गुणवत्ता शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसमें एक एक अहम भूमिका निभाते हैं। तो हम इस जो आंसर में यही चीज पढ़ेंगे कि इनकी क्या भूमिकाएं हैं। एनईपी 1986 की सिफारिशें, जो हाशिए पर रहने वाले बच्चे, हाशिए पर रहने वाले कौन से बच्चे मैंने आपको भी बताया, अनुसूचित जाति के बच्चे, पिछड़े वर्ग के लोग के जो बच्चे होते हैं, ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे और विकलांग। ठीक है, तो ये सारे हाशिए में रहने वाले जो बच्चे हैं उसके अंडर में आते हैं। तो भारत की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो 1986 में शिक्षा नीति सभी के लिए अनिवार्य और समान रूप से उसको सुलभ इजी बनाने के लिए इसकी दिशा में कई सारे प्रयास किए गए थे, कई जतन किए गए थे। इसके लिए नीति के अनुसार जो हाशिए पर रहने वाले कौन से बच्चे हैं,
پچھڑے ورگ کے بچے، انوسوچت جاتی کے وکلانگ مہیلائیں، یہ سبھی اس کے اندر آتی ہیں، کیونکہ مہیلاؤں کو بھی شکشا پراپت کرنے کا ادھیکار نہیں تھا، وہ بھی شکشت نہیں تھی۔ تو حاشیے پر رہنے والے جو سموہ کو، جو مکھیہ دھارا کی شکشا ہے اس کو جوڑنے کے کیا اپائے کیے گئے تھے، اس اپایوں کو دیکھیں گے۔ تو کیا سفارشیں تھی؟ سمان اوسر کی گارنٹی، تو سبھی جو سماجک اور جو آرتھک ورگ کے بچے ہیں ان کو سمان شکشا کے اوسر دینے کی بات کی گئی تھی۔ سب سے پہلے سمان اوسر کی بات کی گئی تھی۔ سمے کیندرت بال وکاس سیوائیں، تو آنگن واڑی، پراتھمک جو سواستھ کیندر ہے اس کے ساتھ مل کر جو پورو پراتھمک جو شکشا ہے اس کو مضبوط کیا تھا۔ جو یہ آنگن واڑی جو والی سنستھا ہے یہ ابھی بھی چل رہی ہے، ابھی بچوں کو وہاں پر سب سے پہلے یہ کرتے ہیں کہ آنگن واڑی میں بھیجتے ہیں جو سرکاری ہوتی ہے۔ تو یہ سارے جو پراتھمک جو کیندر ہے، سواستھ کیندر ہے، اس کے بارے میں یہ اس کی جو پراتھمک شکشا ہے اس کو مضبوط کرتا ہے۔ آپریشن بلیک بورڈ یوجنا، تو گرامین اور جو پچھڑے جو علاقے کے جو اسکول میں جو بنیادی سنسادھن تھے ایسے شکشا، بلیک بورڈ، پستکیں، یہ شادی سنشچت کرنے والی یوجنا یہ اس یوجنا کے انترگت آتی ہے۔ الپ سنکھیک کو لڑکیوں پر وشیش دھیان دینا، تو لڑکیوں کی جو شکشا ہے اس کے لیے ایک الگ چھاتروتی، نشلک شکشا اور بالیکا جو ودیالیہ ہے اس کو کھولنے کی یوجنائیں بنائی گئی تھی ان لوگوں کے لیے۔ وکلانگ اور وشیش آوشکتا والے بچوں کے لیے کیا کیا تھا؟ تو سماویشی شکشا ہے اس کی شروعات کی گئی تھی، تاکہ جو دویانگ بچے ہیں ان کو سامانیہ ودیالیہ میں جو نارمل جو لوگ جو اسٹوڈینٹس ہیں، جو ودیارتھی ہیں جس میں اسکول میں پڑھائی کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہی وہ بھی اپنی پڑھائی اسٹارٹ کر سکے۔ ان کے لیے کافی سارے چینجز کیے گئے تھے، کچھ نیتیاں لے کر آئے تھے، اسپیشلی ان کے لیے بھی ایسی نیتی اپنائی گئی تھی کہ یہ بھی نارمل جو بچے ہیں ان کے ساتھ اپنی پڑھائی کو پورا کر سکیں۔ آدیواسی اور گرامین سمودایوں کے لیے نوودے جو ودیالیہ، تو گرامین جو میوادی جو بچے ہیں نا ان کے لیے آواسی جو ودیالیہ کی جو استھاپنا ہے وہ کی گئی تھی۔ غیر اوپچارک شکشا کاریہ میں، تو ان بچوں کے لیے جو مکھیہ دھارا سے باہر رہ جاتے ہیں ان کے لیے ویکلپک سمے اور پدھتیوں کی جو آوشکتا ہے اس کے تھرو ان کی شکشا کا اس کو بڑھاوا دیا جاتا ہے۔ سمودائے کی بھاگیداری، استھانیہ نکائے، پنچایت، سویم سیوی سنگٹن ہے اس کو شکشا کے بھاگ سے جوڑا گیا تھا۔ تو ان سفارشوں کے ادیش سے شکشا کو کیول ساکشرتا تک سیمت نہیں رکھا تھا بلکہ سماویش، سمانتا اور سشکتیکرن کی اور اس کو ہم لے کر گئے تھے۔ سیکنڈ پوائنٹ ہے کہ ودیالیہ شیکشنک نکایوں کی کیا بھومکا رہی تھی اور کیا پربھاو تھا اس کا۔ تو بھارت میں جو شکشا کی جو گنوتا ہے اس کو بنائے رکھنے کے لیے پاٹھیکرم میں نردھارن، شکشن سامگری ہے، مولانکن پدھتی ہے، شکشا کے جو پرشکشن چھیتر میں کئی جو شیکشنک نکائیں ہیں وہ اس کے اندر اپنی بھومکا نبھاتے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ ودیالیہ جو پرمکھ ودیالیہ کی جو نکائیں ہیں ان کی کیا بھومکائیں ہیں۔ تو این سی آر ٹی کی بات کریں تو راشٹریہ استر پر جو پاٹھیکرم اور جو پاٹھیہ پستکوں کا نرمان ہوتا ہے اس کو ہی این سی آر ٹی بولتے ہیں۔ جو ابھی 9th to 12th چلتی رہتی ہے نا، این سی آر ٹی کے بیس پر آپ کے جو ٹیوشن ٹیچرس ہوتے ہیں، آپ کے اسکول ٹیچر ہوتے ہیں، اس کے بیس پر آپ کی جو سلیبس ہے اس کو کور کراتے ہیں، کیونکہ وہی آپ کے ایگزام میں جتنے بھی کوشچن مطلب اس میں جو بھی سلیبس ہے وہ آپ کے این سی آر ٹی سے ہی آتے ہیں۔ شیکشنک پرشکشن، مولانکن اور جو شودھ کاریہ کا سنچالن ہے وہ ایس سی آر ٹی کے تھرو ہی ہوتا ہے۔ نیتی نرمان میں سرکار کی یہ مدد بھی کرتی ہے۔ این سی آر ٹی راجیہ شیکشک انوسندھان اور پرشکشن پریشد، ایس سی آر ٹی جو ہے یہ راجیہ استر پر جو پاٹھیکرم ہے اس کا نرمان، شکشا میں پرشکشن کرتی ہے، استھانیہ آوشکتاؤں کے انوسار یہ سامگری کو تیار بھی کرتی ہے۔ اب این آئی او ایس کی بات کریں تو اوپچارک پرنالی سے یہ باہر کے جو چھیتر ہیں اس کے لیے جیسے کسی پرابلم کی وجہ سے جو لوگ اپنی جو 10th اور 12th ہے وہ اپنے اسکول ٹائمس میں کمپلیٹ نہیں کر پائے تھے، لیکن وہ جو این آئی او ایس ہے اس کے ڈسٹرکٹ موڈس کے تھرو جاب کرتے ہوئے، کوئی جاب کر رہا ہے، جاب کرتے ہوئے وہ اپنی جو ایجوکیشن ہے اس کو پورا کر سکتے ہیں۔ اور حاشیے کے جو چھاتر ہیں، کام کاجی جو بچے ہیں اس میں لکھا ہوا ہے جو بالیکائیں ہیں یہ سبھی ان پاٹھیکرم کے مادھیم سے اپنی جو ایجوکیشن ہے اس کو کمپلیٹ کر سکتی ہیں۔ سی بی ایس ای اور انیہ بورڈ تو پریکشا پدھتی، مولانکن پرنالی اور جو شیکشک سدھار ہے اس کو لاگو کرنے میں یہ ہماری مدد کرتے ہیں۔ چھاتروں پہ کیا پربھاؤ پڑا؟ تو سسنگت اور شودھ جو آدھارت پاٹھیکرم ہے وہ ملتا ہے، روچیکر اور سماویشی سامگری سے سیکھنے میں یہ ہمیں ایزیلی مطلب سرلتا ملتی ہے۔ پریکشا اور جو مولانکن ہے اس کو بہتر طریقے سے بڑھانے کے لیے ہمارے اندر آتم وشواس آتا ہے۔ شکشکوں پہ کیا پربھاؤ پڑا تھا؟ تو سطت جو شکشا پرشکشن سے نا شکشن کوشل جو ودھی ہے اس میں مطلب اس میں بڑھوتری ہو رہی تھی،
اور جو نواچار کو اپنانے کے لیے ان کو نواچار کو اپنانے کے لیے پروتساہن دیا گیا تھا. سنسادھن اور مارگدرشن سے شکشن کا جو استر ہے وہ سدھر رہا تھا. شیکشنک پرنالی پہ کیا پربھاو تھا؟ تو شکشا کی جو گنوتا ہے اس کو ایک روپتا بنانے کے لیے، اس کی جو گنوتا بنائے رکھنے کے لیے اس کی پریرنا ملی تھی. پاٹھیہ کرم میں چھیتری جو ووھتا ہے اس کو بھی استھان ملنے لگا تھا. تو ڈیٹا آدھارت جو سدھار ہے اور یوجناؤں کا جو نرمان ہے وہ آسان ہو گیا تھا. نشکرش تو راشٹریہ شکشا نیتی 1986 میں جو حاشیے پر رہنے والے بچے ہیں ان کے شکشا کے سدھار سے جوڑنے کے لیے کئی ٹھوس دوردرشی قدم اٹھائے گئے تھے. انہیں کرم میں جو جو شیکشنک نکائے ہیں انہیں شکشا کی گنوتا بڑھانے کے لیے پاٹھیہ کرم سدھار، مولانکن، سماویشی شکشن کی دشا ہے اس میں ان لوگوں نے اپنی ایک اہم بھومکا نبھائی تھی. جیسے میں نے ڈسکس کیا، ہم نے بات کی ہے اس کے جو آپ کا یہ جو کوشچن ہے اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ کس پرکار سے ان لوگوں نے اپنی بھومکا کو نبھایا تھا. تو انہیں سبھی پراسوں سے نہ کیول جو شکشا ہے وہ جو شکشا ہے وہ ایزی ہوئی ہے، بلکہ اس کی جو گنوتا ہے، اس کی جو سمانتا ہے اور جو سہباگیتا ہے، مطلب سارے بچے ایک ساتھ مل کر کام کر سکتے ہیں، مطلب بھاگ لے سکتے ہیں اس کے اندر. شکشن بھی ان کے لیے بھی جو سارے بچے ہیں وہ ایک سمان ہی رہتے ہیں. کسی کے اندر بھید بھاؤ نہیں شکشک کے نام پر کہ یہ انوسوچت جاتی کا ہے، یہ پچھڑے ورگ کے ہیں، یہ غریب ہے، یہ امیر ہے. تو ان بیسس پہ جو ہماری ایجوکیشن ہے اس کو نہیں دیکھا جاتا. تو یہ کسی بھی پرگتی شیل سماج کے لیے آوشک ہے. وہی کوشچن نمبر 2 ہے ہمارا، سبھی کے لیے شکشا سنشچت کرنے میں سرو شکشا ابھیان SSA اور راشٹریہ شکشا جو راشٹریہ مادھمک شکشا ہے نا RMSA میں کیا مہتو ہے، اس کا کیا مہتو ہے. دوسری طرف بتانا ہے کہ اچ شکشا کی سمانتا اور جو گنوتا سنشچت کرنے میں راشٹریہ اچتر شکشا ابھیان RUSA کا کیا مہتو ہے. تو یہ دونوں کوشچن کو بتائیں گے. پریکشا دیکھنے تھے بھارت جو سرکار نے شکشا کے چھیتر میں ایک سمگر سدھار مطلب سب کو شکشا دینے کے ادیش سے کئی جو یوجنائیں ہیں وہ چلائی ہیں. اس کے بعد انہوں نے سرو شکشا ابھیان، راشٹریہ مادھمک شکشا ابھیان اور راشٹریہ اچتر شکشا ابھیان ہے، ان تینوں جو پرمکھ جو یوجنا ہے ان کو شروع کیا تھا. SSA RMSSA کا ادیشیہ یہ تھا کہ جو پراتھمک سے جو مادھیمک استر ہے وہاں تک سبھی بچوں کو گنوتا پورن اور سماویشی شکشا دینا. وہیں RUSA کا ادیشیہ تھا کہ اچ شکشا میں سمان اوسر، اتکنشتا اور بہتر سنسادھن ہے اس کی اپلبدھی سنشچت کرنا ہوتا ہے. پراتھمک مطلب فرسٹ سے لے کر آپ بول سکتے ہو کہ 8 کے بیچ میں فرسٹ سے 5 تک یہ آپ کی پراتھمک میں آ گئی. اس کے بعد کی آپ کی جو مادھیمک شکشا استر ہے وہ اس کے انڈر میں آتا ہے، اور اچ شکشا آپ کی گریجویشن کی جو لیول ہے اس کے اندر میں آ جاتی ہے. تو سرو شکشا ابھیان میں کیا ہوتا ہے؟ سرو شکشا ابھیان اور RMSA جو مہتو ہے وہ سبھی کے شکشا جو ابھیان ہے اس میں کیا سنشچت کرتا ہے. تو سرو شکشا ابھیان کے اندر میں یہ بتایا جاتا ہے، پہلے یہ دیکھیں گے اس کی شروعات کب ہوئی تھی. تو ورش 2001 میں اس کو شروع کیا گیا تھا. اس کا ادیشیہ جو یہ 6 سے 14 ورش کے سبھی بچے ہیں ان کو مفت میں انواریہ جو پراتھمک شکشا ہے وہ پردان کرنے کا ان کا لکشیہ تھا. ان کو مفت میں ڈریس، جو اسکول ڈریس ملتی تھی، اور جو کتابیں ہیں، یہ سب چیزیں جو ان کو نشلک شکشا پردان کی جاتی تھی 6 سے 14 ورش کے بچوں کے لیے. ان کا مکھیہ ادیشیہ تھا کہ ہر بچے کا جو اسکول میں ہے وہ نام اور ٹھہراؤ ہونا سنشچت ہے، اور شکشا میں لینگک مطلب لنگ کے آدھار پر سماجک اور آرتھک جو وشمتا کو اس کو کم کرنا ہے. مطلب جو یہ ساری جو بھاونا ہے نا کہ لنگ کے آدھار پر مطلب لڑکے سے پڑھنے جائیں گے، لڑکیاں پڑھنے جائیں گی، تو لنگ کے آدھار پر بھی وہ اپنی جو شکشا ہے اس کو پربھاوت نہیں کر سکتے ہیں. سماجک روپ سے، آرتھک روپ سے یہ ساری جو وشمتا ہے، یہ ساری جو برائیاں ہیں سماج کی، اس کو کم کر دیا تھا. پراتھمک جو شکشا ہے اس میں جو بنیادی ڈھانچے ہے اس کا وکاس ہوا تھا. شوچالیہ، پانی، ککشائیں، ان سبھی جو آپ نے دیکھا ہوگا پہلے ہم لوگ سرکاری اسکول نہیں ہوتے تھے، وہاں پہ جو باہر بیٹھ کے جو گاؤں میں ایک ٹیچر کھڑے ہو کے سارے جو قصبے ہیں وہاں کے ایریا میں بیٹھ کر ان کو وہاں بھی پڑھاتے تھے. کوئی اسکول وغیرہ نہیں ہوتے تھے. لیکن جو ہماری جو سرکاری شکشا ہے اس میں کافی بڑھیاری بڑھوتری ہوئی ہے. ابھی آپ دیکھو گے سرکاری اسکول جو کتنے بہتر ہوں گے، پرائیویٹ کی اکوالٹی میں ہی وہ آ گئے. تو وہاں کے شوچالیہ، وہاں کی جو پانی کی ویوستھا، وہاں کی جو ککشا ہے، ان سبھی کا جو دھیان رکھتے ہوئے ان کے جو ڈھانچے ہیں اس بنیادی ڈھانچے اس کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس کا وکاس کیا گیا. تو آج کے جو سرکاری اسکول ہیں وہ بہت زیادہ ہی بہتر ہو گئے ہیں پہلے کے معاملے سے. شکشکوں کی جو نیوکتی ہے اس مطلب ان لوگوں نے کیا کیا کہ اچھے سے شکشک ہیں، اچھی شکشا ویوستھا ہے اس کو بھی لاگو کیا تھا. بالیکا شکشا اور جو وشیش آوشکتا والے بچے ہیں ان پہ بھی ان لوگوں نے زیادہ دھیان دیا ہے.
परिणाम क्या होते हैं? एसएसए के कारण ही देश के जो अधिकांश बच्चे हैं वो स्कूलों से जुड़ पाए थे, लेकिन जो शैक्षणिक और जागरूकता में जो वृद्धि हुई है उसमें ड्रॉप आउट दर में जो कमी आ गई है। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, तो आरएमएसए में क्या हुआ था कि शुरुआत वर्ष 2009 में जो प्राथमिक शिक्षा है वो कक्षा 9 से 10 ये शिक्षा को सुलभ और गुणवत्तापूर्ण बनाने के लिए ये सब शुरू किया गया था। इनका उद्देश्य था कि माध्यमिक जो विद्यालय की शिक्षा है वो हर गांव में 5 किलोमीटर के भीतर इसकी सुनिश्चित करना इनका उद्देश्य था। इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार ये होता है कि प्रयोगशाला, पुस्तकालय, कंप्यूटर, शौचालय, इन सभी की सुविधाएं इनको मिल पाए। गरीब, अनुसूचित जनजाति और जो लड़कियां हैं उनके लिए इनका विशेष ध्यान था। शिक्षकों को गुणवत्ता प्रशिक्षण बनाया गया था, उनकी जो गुणवत्ता है शिक्षा प्रणाली में उसको भी बढ़ाया गया था, ड्रॉप आउट दर को भी कम किया गया था और जो पास प्रतिशत है उसको बढ़ाया गया था। परिणाम क्या हुआ था कि जो आरएमएसए के माध्यम से ना अधिक से अधिक बच्चों ने माध्यमिक शिक्षा पूरी की थी और लैंगिक और जो सामाजिक असमानता है उसमें भी कमी आने लगी थी। फिर आरयूएसए का महत्व, तो उच्च शिक्षा में समानता और गुणवत्ता के लिए, तो ये राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान है, इसकी शुरुआत 2013 में हुई थी। इसका उद्देश्य था कि राज्य स्तर पर जो उच्च शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसके अंदर सुधार लाया जाए, शिक्षा में असमानता को कम करना चाहिए। इनके मुख्य उद्देश्य थे कि राज्य जो विश्वविद्यालय हैं, जो कॉलेज वगैरह हैं, वो बुनियादी ढांचे में इनके अंदर सुधार होना चाहिए, गुणवत्तापूर्ण जो शिक्षा है वहाँ के जो शिक्षण संसाधन है उसकी उपलब्धता सुनिश्चित करनी चाहिए। इन सब में इनकी जो गुणवत्ता है उसको बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। शोध और नवाचार की जो भावना है, रिसर्च वगैरह, ये सारी चीजें आपको कॉलेज जो एजुकेशन है उसमें बताया जाता है। तो ये सारी जो भावना है इसको ठीक किया, मतलब इसको बढ़ावा दिया गया था। समानता, समावेश, शिक्षा में जो क्षेत्रीय संतुलन बना के रखना एक रूप से उसके लिए प्रेरित किया गया था। श्रेष्ठता मतलब उत्तरदायित्व जो आधारित अनुदान प्रणाली है उसको भी लागू किया गया था। तो विशेषताएं क्या आती प्रमुख, जो पारदर्शी फंडिंग जो व्यवस्था है, राज्य को उनकी शैक्षणिक जो प्रदर्शन है और योजनाओं के आधार पर उनको फंड भी दिया जाता था। गवर्नेंस सुधार, संसाधन में जो प्रबंधन की जो गुणवत्ता है और जो जवाबदेही है उसको भी बढ़ावा दिया गया था। उपयोगिता आधारित मूल्यांकन, तो परिणाम के आधार पर मूल्यांकन और अनुदान की समीक्षा है उसको भी बढ़ावा दिया गया था। परिणाम स्वरूप जो आरयूएसए ने ना देश के दूर दराज पिछड़े जो राज्य हैं उसमें उच्च शिक्षा की पहुंच और गुणवत्ता को बेहतर बनाया था। इससे शिक्षा में समानता, प्रतिस्पर्धा, समावेश का जो है इसके अंदर बल मिला है। निष्कर्ष के एसएसए और आरएमएसए ने देश के बच्चों के स्कूलों को जोड़ने, प्राथमिक से माध्यमिक शिक्षा को सर्वसुलभ बनाने में, लैंगिक सामाजिक विषमता को हटाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। वहीं आरयूएसए ने अपने उच्च शिक्षा के क्षेत्र में समानता गुणवत्ता लाने का उन्होंने कार्य किया है। इन तीनों अभियानों ने मिलकर शिक्षा को लोगों तक पहुंचाया कि शिक्षा जो हमारी एजुकेशन है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। काफी सारी आधी से ज्यादा प्रॉब्लम है वो हमारे शिक्षा प्रदान करने से वो है सॉल्व हो जाती है। समावेशी बनाना, भारत को एक शैक्षिक रूप से सशक्त राष्ट्र की दिशा में उसको उसकी तरफ ले जाना। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा, उच्च शिक्षा में गुणवत्ता बनाए रखने के लिए विनियमित जो कार्य हैं, राष्ट्रीय जो मूल्यांकन है, प्रत्यान जो परिषद है उसकी भूमिका में क्या कार्य हुए थे। सरकारी विद्यालय में किन्हीं 2 योजनाओं की कार्य प्रणाली का उसके ऊपर आलोचनाएं करनी है। तो परिचय देखना है कि जो भारत में जो शिक्षा प्रणाली है उसको मजबूत बनाने के लिए उसकी गुणवत्ता, समानता और जवाबदेही इसको सुनिश्चित करना ये कितनी आवश्यक है। उच्च शिक्षा में गुणवत्ता बनाए रखने के लिए एनएनएसी मतलब नेशनल असेसमेंट एंड एक्रेडिटेशन काउंसिल है उसकी स्थापना की गई थी। जो शैक्षणिक जो संस्थान है उसका मूल्यांकन हुआ था, उसका प्रत्यान करते हैं कि वही जो सरकारी विद्यालय है उसमें शिक्षा की जो पहुंच है गुणवत्ता बढ़ाने के लिए जो कई योजनाएं चलाई जाती हैं उसके बारे में हम बात करेंगे इस आंसर में। जो इनकी सरकारी जो योजना है, मिड डे मील, समग्र शिक्षा अभियान है उसकी कार्य प्रणाली है उसकी आलोचना भी करेंगे। पहले देखते थे कि एनएससी की भूमिका है, तो उनकी स्थापना, उद्देश्य, इसके कार्यकाल के बारे में बात करेंगे। तो एनएसीसी इसकी स्थापना 1994 में यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के तहत की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था कि उच्च शिक्षा संस्थान है उसकी गुणवत्ता को आकलन और प्रत्यान मतलब इसकी जो गुणवत्ता है उसको देखा जाए कि इसमें सुधार करने की आवश्यकता है या नहीं, मतलब जो हमारी जो गुणवत्ता है उसको बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश की जाए।
मुख्य जो कारक है गुणवत्ता जो मूल्यांकन, तो क्वालिटी असेसमेंट में क्या होता है, संस्थान के जो शैक्षणिक, प्रशासनिक और सामाजिक योगदान है उसमें अपनी भूमिका निभाई थी। प्रत्यायन में विद्यालय और कॉलेज को ABC जैसे जो ग्रेड प्रदान करने हैं उसकी गुणवत्ता को दिखाया था। तो संस्थागत जो आत्म जो मूल्यांकन है स्थानों को प्रेरित किया था कि वे स्वयं अपनी कमजोरियां और क्षमता पहचाने। संस्थानों को गुणवत्ता संवर्धन, तो बेहतर जो शैक्षिक और अनुसाधन जो वातावरण है उनके लिए संस्थान को एक मार्गदर्शन होता है, एक मार्ग दिखाया था, रास्ता दिखाया था। रिसर्च और नवाचार की जो भावना है, तो शैक्षणिक संस्थान है इन लोगों ने नवाचार, शोध और जो आधुनिक शिक्षण विधि है उसको बढ़ाया था। सकारात्मक प्रभाव क्या देखने को मिलते, कॉलेज और जो विश्वविद्यालय है उसमें प्रतिस्पर्धा रूप से अपनी जो गुणवत्ता सुधारने के लिए उनको प्रेरित किया था। छात्रों और अभिभावकों को संस्थान चयन में इनको सहायता मिलती थी। इससे विदेशी विश्वविद्यालय और वैश्विक रैंकिंग में भारतीय संस्थान है उसकी छवि भी बेहतर बन गई थी। सीमाएं क्या होती, सभी जो संस्थान है वो अब भी NAACC से प्रमाणित नहीं थे, लेकिन जो खासकर जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वो खासकर इससे प्रमाणित नहीं हुए थे। कई बार जो मूल्यांकन प्रक्रिया है वो दस्तावेज पर ही आधारित हो जाती है, जमीनी जो हकीकत है वो छूट जाती है। कुछ संस्थान केवल रैंक सुधारने के लिए प्रयास करते हैं, वास्तविक जो सुधार है उससे वो पीछे हट जाते हैं। मतलब रैंक के माध्यम से वो सुधार करने जाते हैं कि उन्हें अच्छी एक रैंक पर जाना है, लेकिन जो वास्तविक सुधार है वो उसमें चूक जाते हैं, उसमें वो छूट जाते हैं। समय के रूप से तो NAACC ने उच्च शिक्षा में जो गुणवत्ता है उसके पारदर्शिता, तो कोई भेदभाव की भावना ना करते हुए सुधार के लिए एक मजबूत जो मंच है वो प्रदान किया है। सरकारी विद्यालयों की दो योजनाओं को के बारे में आलोचना करेंगे हम। मिड डे मील के बारे में बताएंगे, तो ये योजना 1995 में स्टार्ट हुई थी। इसका उद्देश्य था कि बच्चों को स्कूल में दोपहर का भोजन देकर उन्हें स्कूल में बनाए रखने के लिए पोषण सुधारने के हम अपनी एक नीति है उसको अपनाएंगे। इसके सकारात्मक पहलू क्या हुए थे कि छात्रों की जो उपस्थिति और जो ठहराव है उसमें बढ़ोतरी, मतलब ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट है वो स्कूल आने लगे, वहां पे रुकने लगे। गरीब जो बच्चे हैं उनको भी पोषण मिलने लगा, इससे उनकी जो पढ़ाई है उसमें भी उनकी रुचि बढ़ने लगी। सामाजिक समरसता की बढ़े, तो सभी जाति के जो वर्ग के बच्चे हैं वो एक साथ भोजन करेंगे और एक साथ अपनी एजुकेशन को कंप्लीट करेंगे। तो ये सारी चीजें इसमें सकारात्मक पहलू देखने को मिलते हैं। सीमाएं क्या हुई थी, जो कई स्कूल हैं उसमें भोजन की जो गुणवत्ता है, सफाई है उसकी शिकायतें आने लगी थी। कुछ जगहों पर तो कुक कम हेल्पर की कमी या सही वेतन नहीं मिलने की वजह से काफी ज्यादा समस्याएं आ रही थी। समय समय पर भोजन की आपूर्ति में रुकावटें भी आ रही थी। तो समग्र शिक्षा अभियान है, इसमें ये परिचय 2018 में SSA, RMSA और तीन शिक्षा योजनाओं को मिलाकर शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य था कि जो पूर्ण जो प्राथमिक से 12वीं तक की शिक्षा है उसको एक साथ रख के हम इसकी जो एकीकृत रूप में सुधार करेंगे। सकारात्मक पहलू जो कि एकीकृत दृष्टि से जो बजट और योजनाओं में समन्वय बनाकर हम इसको बेहतर बनाएंगे, दोनों को साथ में हैंडल करके संतुलन बना के। डिजिटल शिक्षा, स्मार्ट क्लास, शिक्षण प्रशिक्षण और छात्रवृत्ति जो योजना है उसके बारे में हम बात करेंगे विस्तार पूर्वक। विकलांग छात्र और जो बालिकाएं उनको प्राथमिकता दी जाएगी। सीमाएं क्या थी, तो कुछ राज्यों में जो योजना है उनका जमीनी जो क्रियान्वयन है वो धीरे धीरे बिल्कुल ही स्लो हो गया था, और शिक्षकों की कमी और प्रशिक्षकों का अभाव भी हमारे लिए एक चुनौती में साबित हुआ था। स्कूलों में इंफ्रास्ट्रक्चर और तकनीकी संसाधन है उसकी कमी भी देखने को मिल रही थी। निष्कर्ष ये हुआ था कि NAACC ने उच्च शिक्षा में मानकीकरण और गुणवत्ता नियंत्रण की दिशा है उसमें अंदर महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिससे शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसका ध्यान केंद्रित किया गया था। वहीं जो सरकारी विद्यालय है उसमें मिड डे मील, समग्र शिक्षा अभियान है उस योजना ने समग्र शिक्षा जैसी योजना है उन्होंने शिक्षा को गरीब, ग्रामीण और जो हाशिए बच्चे हैं उन तक पहुंचाया था। और इन्होंने इन योजनाओं को अधिक प्रभावी बनाने के लिए प्रभावी निगरानी, संसाधन वृद्धि और सामुदायिक जो भागीदारी है उसके लिए ये सब आवश्यक थी, ताकि शिक्षा का जो अधिकार है वो केवल कागजों तक ना रहकर हर बच्चों की पहुंच तक हर बच्चों तक पहुंच जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4। इसमें बताया कि शिक्षा के क्षेत्र को जो वित्तीय जो सहायता है वो प्रदान करने के लिए केंद्र राज्य सरकार की क्या भूमिका रही थी। महिला शिक्षा के संबंध में जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 1986 की, इनकी मुख्य विशेषताएं क्या थी।
तो परिचय है कि शिक्षा किसी भी देश के सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक विकास है, उसकी नींव रखते हैं। भारत जैसे विशाल और विविधतापूर्ण जो देश है, उसमें शिक्षा को एक सुलभ मतलब आसानी पूर्वक समावेशी गुणवत्तापूर्ण बनाने के लिए केंद्र और राज्य सरकार दोनों की भागीदारी अत्यंत आवश्यक होती है, जरूरी होती है। साथ ही जो महिला शिक्षा है उसको बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने एक ऐतिहासिक पहल की थी, जिसको हम इस आंसर में हम पढ़ेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा को वित्तीय सहायता में केंद्र और राज्य सरकार की भूमिका। तो भारत में शिक्षा से समवर्ती सूची में इसको रखा गया था। इसमें ये डिसाइड हुआ था कि इसकी नीति निर्माण, इसकी वित्तीय जिम्मेदारी दोनों स्तरों पे कैसे डिसाइड मतलब इसको कैसे संतुलन बनाया जाएगा। तो केंद्र सरकार की भूमिका क्या थी नीति निर्माण में? केंद्र सरकार राष्ट्रीय स्तर की जो शिक्षा नीति है, दिशा निर्देश है, उसको बनाती है, जैसे NEP 1986 और 2020। वित्तीय सहायता तो सरकार जो केंद्र योजनाएं, जो परियोजना जैसे SSARMSA, URSA में राज्य को साझा फंडिंग प्रदान करेगी। इसके थ्रू उनकी जो नीतियां हैं, जो उनके निर्माण है, वहाँ के कार्य हैं, उन सबको आसानी पूर्वक से पूरा किया जाए। केंद्रीय योजनाएं संस्थाएं, तो केंद्रीय जो विद्यालय हैं, नवोदय विद्यालय हैं, इग्नू, NCERT, ये सारे जो केंद्र हैं, इनको चलाया जाएगा। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय बालिका शिक्षा कार्यक्रम, राष्ट्रीय डिजिटल साक्षरता अभियान, ये सारी जो योजना है उनको वित्तीय रूप से इनको सहायता भी प्रदान की जाएगी कि वित्तीय रूप से इनको कोई भी दिक्कत ना आए। और UGC, AICTE जैसे जो निकाय हैं, इनको फंडिंग दी जाएगी। इस उच्च शिक्षा विश्वविद्यालय को भी ये जो अनुदान है इसको प्रदान किया जाएगा। राज्य सरकार की क्या भूमिका? तो राज्य सरकार जो इनका शिक्षा कार्यक्रम का तरीका, तो राज्य सरकार स्कूल और कॉलेज के लिए संचालन, भवन निर्माण, शिक्षकों की जो भर्ती है, प्रशिक्षण की जिम्मेदारी है, वो उसको निभाएंगी। राज्य स्तरीय जो योजनाएं हैं, उसमें राज्यों में शिक्षा की जो स्थिति के अनुसार जो उनकी ये योजनाएं लागू की जाएंगी। जैसे बिहार में पोशाक योजना, मध्य प्रदेश में साइकिल योजना। और जो राज्य के जो विद्यालय का संचालन है, मतलब ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी स्कूल है, उसका विकास होगा। छात्रवृत्ति, पाठ्यक्रम, भोजन, ये सारी जो उनकी सुविधाएं हैं, राज्य उनको उपलब्ध कराएंगे। निष्कर्ष की शिक्षा के जो वित्त पोषण है, उसमें केंद्र मार्गदर्शन और पूरक की जो भूमिका है वो निभाई जाएगी, जबकि जो राज्य सरकार है वो अपने कार्य करने के लिए उनकी रीढ़ की हड्डी बन जाएंगी। मतलब उनकी जो राज्य सरकार है, उनकी जो कार्य करने का तरीका है वो एक रीढ़ होती है। दोनों की ही जो जिम्मेदारी है वो जरूरी होती है। तो इन दोनों के बिना ही हम लोग एक मजबूत शिक्षा अभियान नहीं बना सकते हैं। महिला शिक्षा और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की मुख्य विशेषताएं क्या है? तो 1986 की जो शिक्षा नीति है, उसमें पहला जो शिक्षा का जो महिला शिक्षा अभियान न्याय है और जो समानता का आधार मानते हुए इनको प्राथमिकता दी गई थी। नीति में महिला सशक्तिकरण की दिशा में कई सुधारात्मक सुझाव और योजनाएं भी इसके अंदर प्रस्तुत किए गए थे। मुख्य विशेषता ये थी कि शिक्षा की जो समानता है उस पर जोर दिया गया था। महिलाओं और पुरुष दोनों को समान शैक्षणिक अवसर प्रदान करने के लिए बल दिया गया था। पहले ऐसे नहीं होता था, पुरुषों को ज्यादा इसका महत्व दिया जाता था, लेकिन अब महिलाओं को भी समान अवसर दिया जाता है। प्राथमिक स्तर पर जो लड़कियां हैं उनका नाम लिखना, मतलब उनका नामांकन स्टार्ट हो गया। ठहराव की जो नीति है वो भी सुनिश्चित होने लगी। बालिकाओं के लिए अलग से छात्रवृत्ति, निःशुल्क पुस्तकें, पोषण युक्त भोजन है, उसकी व्यवस्था भी रखने लगे। महिला शिक्षकों की नियुक्ति, तो जो बालिकाएं हैं वो सुरक्षा की सीखने के लिए, वातावरण का बेहतर बनाने के लिए महिलाओं की शिक्षकों की जो संख्या है उसको बढ़ाना स्टार्ट कर दिया। नवोदय जो विद्यालय है, जो केंद्रीय जो विद्यालय है, उसमें क्या भागीदारी हुई थी? तो आवासीय जो विद्यालय में लड़कियों के लिए एक विशेष आरक्षण सुविधाओं की भी जो सुविधा है वो उनके लिए मतलब उनको डिसाइड हुई थी। अल्पसंख्यकों जो पिछड़ी जो महिलाएं उनके लिए पिछड़े जो क्षेत्र है वहाँ की महिलाओं के लिए साक्षरता केंद्र, नाइट स्कूल और व्यावसायिक जो शिक्षा के अवसर हैं वो भी इनको दिए गए थे। तो गैर औपचारिक जो शिक्षा है उन महिलाओं के लिए जो प्रारंभिक जो शिक्षा है वो उनसे वंचित रह गई थी, जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन है। तो महिला अध्ययन केंद्रों की स्थापना हुई थी। विश्वविद्यालयों में महिला अध्ययन और शोध को भी बढ़ावा दिया, रिसर्च को भी बढ़ावा दिया गया था। परिणाम स्वरूप महिला साक्षरता दर में वृद्धि होने लगी थी। बालिकाओं का शिक्षा स्कूलों में नाम आने लगा था।
اور مہیلاؤں شکشا میں بھی سہبھاگیتا بڑھنے لگی تھی. اچ شکشا مطلب جو گریجویشن پوسٹ گریجویشن کی جو ڈگری جو ایجوکیشن ہے اس میں بھی ان کی بھاگیداری بڑھنے لگی تھی. تو نشکرش یہ ہے کہ کیندر اور راجیہ سرکار دونوں ہی شکشا کے چھیتر میں اپنی بھومکا نبھاتے ہیں، جن کا سمنوے دیش میں سماویشی گنوتا پورن جو شکشا ہے اس کو سنشچت کرنے کے لیے آوشک ہے. وہیں راشٹریہ شکشا نیتی 1986 میں مہیلا شکشا کو سشکتیکرن کا پرمکھ مادھیم مانتے ہیں اور وشیش یوجناؤں کے مادھیم سے لڑکیوں کو شکشا سے جوڑنے میں مہتوپورن بھومکا بھی نبھاتے ہیں. تو ان سبھی پریاسوں سے ساماجک جو سمانتا ہے، مہیلا سشکتیکرن کی دشا ہے، اس میں ایک مضبوط آدھار اس کو پردان کیا ہے. کوشچن نمبر 5 ہے ہمارا، شکشک کا نجیکرن کی سمانتا کو کم کر رہا ہے اور ساروجنک جو سنستھان ہے اس کو اس نے کمزور کر دیا ہے. تو اس کتھن کے بارے میں بتانا ہے. اس کے آپشن میں ہے کہ نجی جو ودیالیہ ہیں اس کے نیامک جو ڈھانچے ہیں اس میں کیا چنوتیاں اور کیا وواد ہیں، شیکشنک پریدرشے کو کیسے پربھاوت کرتے ہیں. پریچے. تو بھارت جیسے وشال جن سنکھیا والے دیش میں شکشا سبھی کے لیے سلبھ، سمان اور گنوتا پورن ہونی چاہیے، لیکن حال کے جو کچھ دشک میں شکشا کے جو نجیکرن ہے اس ادیشیہ کو ایک نئی چنوتیاں دی ہیں، جہاں ایک اور نجی جو وشو ودیالیہ ہیں وہ کچھ چھیتر میں آدھنک سویدھائیں اور پرتیسپردا جو واتاورن ہے وہ پردان کیا ہے. وہیں دوسری اور اسے سمانتا ساروجنک جو شکشا پرنالی ہے اس پر پرتیکول ایک پربھاؤ ڈالا ہے. ساتھ ہی جو نجی شکشا سنستھان ہے اس کو لے کر نیامک جو ڈھانچے ہیں اس کو اسپشٹتا اور پاردرشتا کی جو کمی ہے، جواب دہی کی جو سمسیا ہے، وہ بھی شکشن کی جو ویوستھا ہے اس کو پربھاوت کرتے ہیں. شکشا کا جو نجیکرن ہے، سمانتا ہے، ساروجنک جو سنستھان ہے اس کو کیسے پربھاوت کیا. تو نجیکرن کا ارتھ ہے شکشا کا جو نجیکرن ہے شکشا کے چھیتر میں نجی جو ویکتی ہیں، سنگٹھن ہیں، کمپنیاں ہیں، اس کا جو پرویش اور سنچالن اسٹارٹ ہوا ہے، ان کا مکھیہ ادیشیہ لابھ کمانا ہو سکتا ہے. مطلب پرمکھ کیا پربھاؤ ہوئے، سمانتا کی کمی آئی. تو نجی جو اسکول ہیں ان کی جو فیس ہے نا بہت ادھک ہوتی ہے، ابھی بھی ہوتا ہے. جو اسکولس پرائیویٹ اسکولس کی بات ہو رہی ہے، پرائیویٹ اسکولس کی فیس اتنی ہائی فائی ہوتی ہے، جو غریب بچے ہیں وہ اس چیز کو افورڈ ہی نہیں کر سکتے ہیں. جس سے غریب اور جو مدھیہ ورگ کے بچے ہیں وہ ان سے ونچت رہ جاتے ہیں. شکشا کیول آرتھک روپ سے سکشم ورگ تک ہی سیمت ہو جاتی ہے، تو وہ لوگ اپنی ایجوکیشن کو کمپلیٹ نہیں کر پاتے ہیں کیونکہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ جو نجی جو اسکول ہے، جو پرائیویٹ اسکول ہے اس میں اپنے بچوں کو پڑھا سکیں. ساروجنک اسکولوں کی اپیکشا. تو سرکار کا دھیان سرکاری اسکولوں کی گنوتا سدھارنے کی بجائے نجیکرن کو جو بڑھاوا دینے پر ہی رہتا ہے. شکشک سنسادھن اور بجٹ کی کمی سے سرکاری جو اسکول ہیں وہ کمزور ہو رہے تھے. شکشا میں اسمان اوسر. تو شہری اور گرامین چھیتر اس میں نجی اسکولوں کی جو پہنچ میں کافی زیادہ بھاری انتر آ گیا تھا. اس لیے چھیتری جو سماجک اسمانتا ہے اس میں بھی بڑھوتری ہو رہی تھی. گنوتا کا سنتولن. تو کچھ جو نجی اسکول ہیں وہاں کی گنوتا ہمیں پردان کرتے ہیں لیکن سبھی نہیں کرتے ہیں. لیکن جو چھوٹے استر کے نجی اسکول ہیں نہ ان میں نہ تو پرشکشت شکشک ہوتے ہیں اور نہ ہی پریاپت سادھن ملتے ہیں. شکشا کا ویواسیکرن. تو شکشا کا جو ادیشیہ ہے وہ گیان اور ناگرکتا کا نرمان ہونا چاہیے، لیکن جو نجیکرن اسکول ہیں وہ انہوں نے یہ ویاپار کے طور پر بنا دیا. اسکول آپ نے پرائیویٹ اسکول دیکھا ہوگا کہ فیس اگر انہیں اپنی جو فیس ہے وہ ٹائم ٹو ٹائم چاہیے، وہ کچھ سویدھائیں ہیں وہ بھی سویدھائیں وہ ڈھنگ سے دیتے نہیں ہیں، لیکن انہوں نے شکشا کو ایک اپنا ویاپار کرنے کا مادھیم بنا لیا ہے. تو اس سے شکشا کا جو اتیہدک نجیکرن نہ کیول سماج میں اسمانتا کی جو بھاونا ہے اس کو بڑھاوا دے رہا ہے، بلکہ یہ ساروجنک سنستھان کو بھی کمزور کر کے دیش کی جو شکشا ویوستھا ہے اس کو ان بیلنس اسنتولت کر دیتا ہے. تو نجی اسکولوں کے جو نیامک ڈھانچے ہیں اس میں کیا چنوتیاں اور وواد اسٹارٹ ہوئے. تو پرمکھ جو چنوتیاں ہیں وہ کیا ہے کہ فیس نینترن کی کمی. تو نجی اسکول ہے جو من مانے ڈھنگ سے فیس بڑھا دیتے ہیں، اس کے بعد جو ابھیبھاوک جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ آرتھک روپ سے ان کے اوپر بوجھ پڑنے لگتا ہے، کیونکہ انہیں اپنے بچوں کی جو ایجوکیشن ہے اس کو تو کمپلیٹ کرنا ہے. تو وہاں ان کی جو فیس ہے وہ ان کو افورڈ کرتے ہیں. سرکار دوارا جو نردھارت کوئی اسپشٹ راشٹریہ نیتی نہیں ہے ان کے لیے. ان کا جب مرتبہ ہر سال اپنی فیس زیادہ سے زیادہ بڑھاتے رہتے ہیں، اس کے بعد جس وجہ سے جو ابھیبھاوک ہیں ان کو کافی زیادہ سمسیایں دیکھنے کو ملتی ہیں. پرویش میں پاردرشتا کا بھاو. تو کئی جو اسکول ہیں وہ ڈونیشن کے نام پر بھاری رقم لے لیتے ہیں. آر ٹی آئی تو رائٹ ٹو ایجوکیشن کے تحت 25% جو ونچت ورگ کے پرویش ہے نا ان کو کوئی بھی اسکول نظر انداز نہیں کرتے ہیں. شکشکوں کی کمی. شکشکوں کی استھتی. تو نجی ودیالیہ اس میں شکشک کم ویتن پہ کام کرتے ہیں اور ان کا کوئی بھی ٹھوس سرکشا کوچ نہیں ہوتا.
ان کا شوشن اور ان کا استھائتو کی اس کے اندر کمی میں بہت زیادہ سمسیایں آ رہی ہیں۔ مانیتا اور نرکشن میں لاپرواہی، تو بہت سے جو نجی اسکول ہیں وہ بنا اسکول آوشک مانیتا یا گنوتا کے ماپدنڈوں کے چلتے، مطلب جو پرائیویٹ اسکول ہے نا، بنا کسی مانیتا گنوتا ماپدنڈوں کے ہی چلتے رہتے ہیں، تو یہ ان کے اندر ایک لاپرواہی کی بھاونا دکھ رہی ہے۔ شکشا وبھاگ کی جو نیمت جو نگرانی ہے اس کی جو پرکریا ہے وہ بھی کمزور ہو رہی تھی ان کی۔ شکشا کا ویاپاریکرن، تو ودیالیہ جو شکشا ہے اس کے اندر ساماجک دائتو کے بجائے انہوں نے لابھ کے سادھن کے روپ میں اس کو اپنا جو ودیالیہ کو ایک لابھ مطلب ویاپار کے طور پہ اس کو یوز کیا شکشا کو۔ اس سے مول جو ادیشیہ ہے کہ شکشا سبھی کے لیے پربھاوت ہوتی ہے۔ شکشک پردشت مطلب شیکشک پردرشیہ پر پربھاؤ کیا ہوئے تھے، تو وشواس میں گراوٹ آئی تھی۔ ابھیبھاوک میں یہ دھارنا بن گئی تھی کہ شکشا کیول پیسوں سے ہی پراپت کی جا سکتی ہے۔ سرکاری جو اسکول ہے اس میں نامنکن میں گراوٹ آ رہی تھی کہ نجی اسکولوں کی جو چمک دھمک سے سرکاری جو سنستھان ہے وہ پیچھے رہ جاتے تھے۔ سماجک وشمتا، تو شکشا غریب اور امیر ورگ کے بیچ میں بھید بھاؤ کا ایک کارن بھی بن جا رہی تھی پرائیویٹ اسکول کی وجہ سے۔ نشکرش کیا ہوا تھا کہ شکشا کا جو نجیکرن ہے یدی بنا پربھاوی نیم میں جواب دہی ہوتا تو سماج میں سمانتا، سماویش اور گنوتا کے جو ادیشیہ ہیں اس کو پیچھے چھوڑ دیتا، اور نجی اسکول کے سنچالن میں سرکار کو سخت اور اسپشٹ نیامک جو ڈھانچہ ہے وہ بنانا چاہیے تاکہ شکشا کیول ویاپار نہ بنے بلکہ ایک سمان اوسر کا سادھن بنے رہے۔ ساتھ میں ساروجنک ڈھانچہ سنستھان کی جو گنوتا ہے اس میں سدھار کرنے کے لیے بہت ضروری ہے تاکہ سبھی شکشا ہے وہ سبھی کے لیے سمان ہو اور سلبھ اور سمان جنک یہ بنی رہے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ کوشچن ہے ہمارا کوشچن نمبر 6۔ وشو ودیالیہ کتنے پرکار کے ہوتے ہیں؟ وشو ودیالیہ کا پرکار، شکشا، ان کی انوسادھن، ان کے سمر جو چھاتر انوبھو ہیں وہ آپ کو کیسے پربھاوت کرتے ہیں؟ تو پریچے دیکھتے ہیں۔ وشو ودیالیہ جو کسی بھی دیش کی شکشا کی ویوستھا کی ایک ریڑھ ہوتی ہیں، ان کی مین جو پاور ہے وہ ہوتی ہے، یہ نہ کیول ڈگری پردان کرتی ہے بلکہ نواچار، انوسادھن اور ویکتتو جو نرمان ہے اس میں ایک کیندر بھی بن جاتی ہیں۔ بھارت میں وشو ودیالیہ کے کئی پرکار ہیں جو انیک گٹھن، پرشاسن، وت پوشن، ادیشیہ ان سبھی کے انوسار یہ الگ الگ ہوتے ہیں۔ وشو ودیالیہ کا پرکار اس بات کو پربھاوت کرتا ہے کہ وہاں کی جو شکشا کی جو گنوتا ہے وہ کیسی ہوگی، انوسادھن کو کتنا مہتو ملے گا، چھاتروں کو کیا انوبھو پراپت ہوں گے۔ وشو ودیالیہ کے پرکار، تو بھارت میں وشو ودیالیہ کے پرمکھ جو پرکار ہے وہ ہم نے نیچے شرینی میں آپ کو بانٹا ہوا ہے الگ الگ شرینیوں میں، اس کو دیکھیں گے۔ تو کیندری وشو ودیالیہ سینٹرل جو یونیورسٹیز ہوتی ہیں یہ سنسد دوارا بنائی جاتی ہیں، یہ پوری طرح سے کیندر سرکار دوارا وت پوشت ہوتی ہے۔ جیسے دلی وشو ودیالیہ، جواہر لال نہرو وشو ودیالیہ، بنارس ہندو وشو ودیالیہ، BHU اور DU اور JNU، یہ ساری ان کی جو پاٹھیکرم سرچنا ہے، نیوکتی پرکریا ہے، جو گنوتا ہے ان کے مانک بہت ہی اونچے ہوتے ہیں کیونکہ یہ سینٹرل یونیورسٹیز ہوتی ہیں، ان کو سینٹر ہینڈل کرتی ہے، ہماری کیندر سرکار ہے وہ ہینڈل کرتی ہے۔ وہیں ہماری جو راجیہ وشو ودیالیہ اسٹیٹ یونیورسٹی ہوتی ہے یہ راجیہ ودھان منڈل دوارا استھاپت کی جاتی ہے، راجیہ سرکار ان کا وت پوشت کرتی ہے۔ ایسے ممبئی وشو ودیالیہ، الہ آباد وشو ودیالیہ اب کیندری ہے، یہ تو اب کیندری بن گئی ہے، اور راجستھان وشو ودیالیہ جو الہ آباد وشو ودیالیہ اب کیندری بن گئی ہے۔ ان کا پرشاسن راجیہ سرکار کے ادھین ہی ہوتا ہے اور سنسادھن ایک سیمت روپ سے ہو سکتا ہے۔ ڈی ایم ایڈ وشو ودیالیہ مطلب ڈی ایم ایڈ 2 وشو ودیالیہ، اس میں کیا ہے، یہ درجہ UGC دوارا سنستھان کو دیا جاتا ہے جہاں جو اچ گنوتا والی شکشا ہے اس کے شودھ میں وششٹ مطلب پروودھی آئے، جیسے بٹس پلانی، ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف سوشل سائنس، یہ سارے اس کے انڈر میں آتے ہیں، اس میں ایک آدمی سوتنترتا ہے وہ بہت ادھک ہوتی ہے۔ پرائیویٹ وشو ودیالیہ تو نجی جو سنگٹھن ہے، اس ٹرسٹ ہے، ان کے دوارا یہ استھاپت ہوتی ہے، لیکن UGC دوارا ان کے جو مانیتا ہے وہ پراپت نہیں ہوتی، UGC ان کو مانیتا پراپت کرتی ہے، اس کے بعد یہ جو یونیورسٹیز ہے، پرائیویٹ جو یونیورسٹیز ہیں، یہ سارے جو آگے اپنا کاریہ شروع کر سکتی ہیں۔ تو شاردا وشو ودیالیہ، MIT وشو ودیالیہ، یہ سارے اس میں آتے ہیں۔ یہ آدھنک سویدھائیں اور روزگار امور پاٹھیکرم پردان کرتی ہے، لیکن اکثر ان کی جو فیس ہے وہ بہت ہی زیادہ ہوتی ہے۔ اوپن وشو ودیالیہ تو یہ دورستھ شکشا ڈسٹینس ایجوکیشن کے مادھیم سے شکشا پردان کرتی ہے، جیسے اندرا گاندھی تو اگنو کو آپ کو جانتے ہیں ڈسٹینس موڈ پہ ہماری ایجوکیشن کمپلیٹ کرتی ہے، اور یہ جو ان چھاتروں کے لیے اپیکت ہے جو کاریہ کرتے ہیں یہ پرائمری شکشا پرنالی سے وہ جڑ سکتے ہیں۔
مطلب ڈیلی ڈیلی جو ریگولر کالج ہے اس کا وہ نہیں کر سکتے ہیں. کوئی جاب کرتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، تو وہ اوپنلی اپنی ایجوکیشن کو کمپلیٹ کرتے ہیں. وشو ودیالیہ کے پرکار اور انوسادھن اور چھاتر انوبھو اس کو کیسے پربھاوت کرتا ہے. تو شکشا کی جو گنوتا ہے وہ کیندری وشو ودیالیہ میں اپنے انوبھو شکشن راشٹریہ استر کے پاٹھکرم اور شکشن جو پدھتی ہیں اس کو پربھاوت کرتے ہیں. راجیہ میں جو وشو ودیالیہ ہے کبھی کبھی سنسادھن کی کمی کے کارن کی شکشا کی جو گنوتا ہے وہ بھی پربھاوت ہو رہی ہے. لیکن جو نجی وشو ودیالیہ ہے اس میں آدھنک ٹیکنالوجی اور کوشل آدھارت جو شکشا ہے وہ دی جاتی ہے. انوسادھن کی سویدھا تو جو کیندری اور جو ڈیم جو وشو ودیالیہ ہے اس میں انوسادھن کو ادھک پراتمکتا دی جاتی ہے. راجیہ جو وشو ودیالیہ ہے اس میں ریسرچ کے لیے بجٹ سویدھائیں یہ سب ایک لمٹ میں رہ گئی ہیں. نجی جو وشو ودیالیہ انوسادھن کی دشا میں یہ بھی ابھرتے ہوئے شامل ہوئے ہیں. چھاتر انوبھو تو کیندری جو وشو ودیالیہ ہے اس میں مطلب اس میں زیادہ سنکھیا کے لوگ اور سانسکرتک گتیویدیاں چھاتر سنگٹن یہ شادی دیکھنے کو ملتے ہیں. نجی وشو ودیالوں میں انفراسٹرکچر اچھا ہوتا ہے لیکن جو ایک آدمی سوتنترتا ہے وہ بہت ہی کم ہو جاتی ہے. اوپن وشو ودیالوں میں لچیلا پن ہوتا ہے لیکن جو نیمت کیمپس ہے وہ ہمیں کیمپس کے تھرو میں انوبھو نہیں ملتا ہے. جو مطلب ایکسپیرئنس ہے وہ نہیں مل پا رہا ہے اوپن یونیورسٹی میں. تو بھارت میں جو وشو ودیالیہ ہے اس کے کئی پرکار ہیں اور اسے چھاتروں کو اپنی ضرورت آرتھک استھتی اور کرئر کے لکشوں کے انوسار ہی کئی وکلپ مل جاتے ہیں. حالانکہ ہر پرکار کا جو وشو ودیالیہ ہے وہ شکشا انوسادھن اور چھاتر جیون کو الگ ڈھنگ سے اس کو پربھاوت کرتا ہے. شکشا کی جو گنوتا ہے وہ انوسادھن کا استر چھاتروں کے انوبھو اور اس بات پر نربھر کرتے ہیں کہ وشو ودیالیہ کس پرکار کا ہے، وہ کس درشٹیکون سے شکشا کو اپناتا ہے. اور ایسے میں سرکار نیتی اور نرماتا ہے اس کو بھی سبھی پرکار کے جو وشو ودیالیہ اس کی گنوتا پاردرشتا سنشچت کرنے کی دشا میں یہ وکاس ہے اس کو پریاس ٹھیک کرنے کے لیے پریاس کرتے ہیں. نیکسٹ کوشچن ہے ہمارا کوشچن نمبر 7. پرارمبک نیمت وشو ودیالیہ اور مکت جو وشو ودیالیہ کے بیچ کیا انتر ہے؟ یہ دونوں چھاتروں کو سیکھنے کے لیے انوبھو اور پرینام کو کیسے پربھاوت کرتے ہیں؟ تو پریچے ہے کہ ہمارا بھارت میں جو اچ شکشا ہے اس کا دائرہ تیزی سے بڑھ رہا ہے. شکشک کے جو ووھد مادھیم ہے وہ چھاتروں کو اپنی ضرورت کے انوسار وکلپ دینے کی سویدھا دی جاتی ہے. ان میں پرارمبک وشو ودیالیہ اور مکت وشو ودیالیہ دو پرمکھ پرکار سے اپنی بھومکا نبھاتے ہیں. جہاں پرارمبک وشو ودیالیہ نیمت اور ککشائیں سمے سارنی کے تحت شکشا دیتے ہیں، وہیں جو مکت وشو ودیالیہ یا لچیلے دور استر سوم ندیشت جو شکشا ہے اس کو پردان کرتے ہیں. دونوں کو اپنے اپنے فائدے اور سیما پتہ ہے اور چھاتروں کو سیکھنے کے جو انوبھو ہے ان کے شیکشنک پرینام ہے ان کو الگ طریقے سے ان کو پربھاوت بھی کرتے ہیں. پرارمبک شکشا تو ان دونوں میں ڈفرینس ہم دیکھ لیں گے. تو شکشا پرنالی کے تحت جو ان کی ککشا ہی آدھارت ہوتی ہے، نیمت اپستھت انواریہ ضروری ہے. ریگولر کالج اور اوپن جو یونیورسٹی ہے ان کی بات ہو رہی ہے. یہ دور استر شکشا ہوتی ہے سوم ادھین پر ہی آدھارت ہوتی ہے، سیلف اسٹڈی پر اور یہ نشچت سمے سارنی ہوتا ہے مطلب سیمسٹر وائز ہی ہوتا ہے. یہ لچیلے سمے سارنی ہوتی ہے، یہ سوگتی سے اس کا ادھین کیا جاتا ہے. تو یہ پرتیکش اور نیمت روپ سے یہ اپنی ایجوکیشن کا پورا کر سکتے ہیں. یہ سیمت ہوتی ہے لیکن کبھی کبھی سمپرک جو ککشا ہے اس کے روپ میں آنا پڑتا ہے. میرٹ اور پریکشا پرویش اس کے آدھار پر ہمارا ایڈمیشن ہوتا ہے. اس میں اپیکشاکرت سرل اور کھلی پرویش پرنالی ہوتی ہے. اس میں میرٹ کا کوئی بھی سولوشن نہیں ہے. تو اس کی فیس تو اپیکشاکرت فیس جو ادھک ہوتی ہے لیکن یہ کم لاگت غریب کام کا چھاتر ہیں ان کے لیے بہت ہی اپیوگی ہوتی ہے. پرمپراگت وشوں کے ساتھ ساتھ یہ ویوسائک جو پاٹھکرم ہے اس کے تھرو ہوتی ہے. پرمپراگت ویوسائک تکنیکی اور کوشل آدھارت جو پاٹھکرم ہے اس کے تھرو ہوتی ہے. ادہرن اس میں دلی وشو ودیالیہ، بی ایچ یو، جے این یو اس کے اندر اگنور راجیہ مکت جو وشو ودیالیہ ہیں وہ سارے اس کے اندر آ جاتے ہیں. تو یہ انتر چھاتروں کے سیکھنے کے انوبھو پریناموں کو کیسے پربھاوت کرتے ہیں؟ سیکھنے کا انوبھو تو پرارمبک جو وشو ودیالیہ وہ چھاتروں کو سیدھا شکشک مارگدرشن، سمواد، پریوگ شالا، سموہ چرچا تو اس میں چھاتروں کا جو سیدھا شکشک مارگدرشن، سمواد، پریوگ شالا اور سموہ چرچا اور ککشا میں گتیودھیوں کا ہمیں لابھ ملتا ہے. یہ واتاورن ویکتتو وکاس کرتا ہے، نیترتو سماجی کوشل ہے اس کو بھی بڑھاوا دیتا ہے. مکت وشو ودیالیہ کے اندر کیا ہے تو یہ آتم نربرتا، سمے پربندھن اور انوشاسن کو یہ بڑھاوا دیتی ہے. یہ جو چھاتر ہیں نوکری کر رہے ہیں
یا پاریوارک ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں تو ان کے لیے ایک آدرش مادھیم بھی ہے۔ لیکن یہ ویکتیگت مارگدرشن کی کمی سے کچھ چھاتروں میں کٹھنائی بھی ہو سکتی ہے۔ شیکشک پرینام تو پرارمبک جو وشو ودیالیہ ہیں ان کو پڑھائی کرنے کے لیے چھاتروں کو ادھک سے ویوہارک انوبھو، انٹرنشپ اور شیکشنک جو نیٹ ورکنگ کے اوسر ہیں وہ ملتے ہیں، جس سے کریئر میں بھی لابھ ہوتا ہے۔ مکت وشو ودیالیہ کے چھاتر ادھین کے ساتھ ساتھ انیہ کاریہ کو بھی جاری رکھنا اس کو جاری رکھ سکتے ہیں، جس سے انہیں انوبھو اور شکشا دونوں ملتی ہے، پرنتو کئی بار جو سماجک سمانتا ہے، جو مانیہتا ہے، اس کو جو پلیسمنٹ ہے اس کے اوسر اپیکشا بہت ہی زیادہ کم ہوتے ہیں، مطلب جو اوپن یونیورسٹی ہے نا ان کے اندر۔ تو پرارمبک نشکرش ہے کہ پرارمبک اور جو مکت وشو ودیالیہ ہیں دونوں کی اپنی اپنی اپیوگتا ہے۔ پارمپرک جو وشو ودیالیہ ہے اس میں نیمت شکشا ہونی چاہیے، سمپرک ہوتا ہے، گتیویدیاں ہوتی ہیں، اس سے چھاتر کا سمگر وکاس ہوتا رہتا ہے، جبکہ مکت وشو ودیالیہ میں ان چھاتروں کو اوسر دیتے ہیں جو کسی کارن وش نیمت شکشا کو نہیں لے سکتے ہیں۔ دونوں ہی مادھیم سے شکشا پراپت کر کے چھاتر جیون میں سفلتا پا سکتے ہیں، بشرطیکہ وہ اپنے لکشیہ، سمے اور پرستھتیوں کے انوسار اپیکت مادھیم چنے۔ اور آج کے سمے میں جب لچیلا پن اور سماویشتا کی آوشکتا ہے تو مکت وشو ودیالیہ ایک سشکت وکلپ بن کر ابھرا ہے۔ یہ ہمارا آنسر کمپلیٹ ہو گیا۔ ہمارا نیکسٹ کوشچن ہے، اچ شکشا سنستھانوں کو اپنے کن بہویامی چنوتیوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور سمان جو پہنچ سنشچت کرنے کے لیے گنوتا پورن جو شکشا ہے اس کو بنائے رکھنے کے لیے سماویشی شکشن جو واتاورن ہے اس کو بڑھاوا دینے کے لیے یہ سنستھان ان چنوتیوں کا سامنا کر سکتے ہیں۔ تو اچ شکشا وہ کسی بھی راستے کی بودھک اور سماجک اور جو آرتھک وکاس ہے اس کی نیو ہوتی ہے۔ بھارت جیسے وشال اور وودھتا پورن دیش کے اندر یہ سنستھانوں کی جو بھومکا ہے کیول ڈگری پردان کرنے تک سیمت نہیں ہوتی، بلکہ یہ نواچار، انوسادھن، سماویشی سماج نرمان ہے اس کے کیندر بھی بنتی ہے۔ آج کے سمے میں یہ سنستھان ایک پرکار کی چنوتیوں کا سامنا کر رہے ہیں، جیسے گنوتا بنائے رکھنے کے لیے سبھی ورگ کے لوگوں کے لیے شکشا پہنچانا، تکنیکی بدلاؤ کے ساتھ ساتھ تال میل بٹھانا، سماجک سماویشن کو بڑھاوا دینا، تو ان سب سمسیاؤں سے نپٹنے کے لیے تاکہ شکشا جو پرنالی ہے وہ سب کے لیے پربھاوی اور سشکت بن سکے۔ اچ شکشا میں ورتمان میں بہویامی چنوتیاں آئی تھی، تو گنوتا میں اسمانتا، تو بہت سارے وشو ودیالیہ کالج میں گنوتا پورن جو پاٹھیہ کرم میں پریوگ شالائیں اور پرشکشت جو شکشک ہیں وہ نہیں تھے، کیول کچھ چنندہ سنستھان ہی ویشوک استر پر پرتسپردھا ان سے سامنا کر پا رہے تھے، کچھ ہی انسٹیٹیوٹس تھے۔ تو وتیہ سنسادھن کی کمی، تو ادھکانش جو سرکاری سنستھان ہے اس میں ریسرچ، ادوسرچنا اور تکنیکی وکاس ہے نا اس کے لیے پریاپت دھن نہیں ہو پاتا تھا۔ نجی سنستھان میں شکشا اکثر مہنگی ہوتی تھی، اس لیے غریب اور مدھیہ ورگیہ چھاتر ہیں ان کو وہاں پہ پڑھائی کرنے میں مشکلیں آتی تھی۔ سمان پہنچ کی کمی، تو جو گرامین چھیتر، انوسوچت جاتیاں، جن جاتی، مہیلائیں، دویانگی چھاتر ہیں، ان سبھی کو بھی سمان اوسر نہیں ملتے تھے۔ تو ڈیجیٹل ڈیوائس، انٹرنیٹ تکنیکی کی جو اپلبدھتا ہے اس میں بھی ایک انتر ثابت ہو رہا تھا، ایک بہت بڑی چنوتی بن کر آ رہا تھا۔ تو روزگار شکشا کا پربھاؤ، تو کئی پاٹھیہ کرم میں ویوہارک گیان اور کوشل کا بھاؤ تھا، جس سے چھاتر ڈگری لینے کے بعد بھی بے روزگار رہ جاتے تھے۔ شودھ اور نواچار میں پچھڑا پن، تو شودھ کے لیے پریاپت فنڈ، پریوگ شالا، گائیڈنس اور جو ویشوک سمپرک ہے اس کے اندر کمی آ رہی تھی۔ بھارت کی جو اچ شکشا پرنالی ہے اس میں شودھ کو اپیکشت مہتو نہیں مل پا رہا تھا۔ تکنیکی بدلاؤ کے ساتھ تال میل کی چنوتی، تو نئی ڈیجیٹل تکنیکیں، آن لائن شکشا اور کرترم جو بدھیمتا اس کے یگ میں کئی سنستھائیں پیچھے رہ رہی تھیں۔ ان چنوتیوں کا سمادھان کیسے سمبھو ہے، تو سمان پہنچ سنشچت کرنا، چھاتروتی آرکشن، شیکشنک جو شرن ہے اس کی سویدھا سے ونچت ورگ کے لیے پروتساہن کیا جائے، گرامین چھاتروں میں نوودیا اور ماڈل کالج ہے ان کی استھاپنا کی جائے، ڈیجیٹل شکشا کے لیے انٹرنیٹ اپکرن کی جو اپلبدھتا ہے وہ سنشچت کیا جائے، گنوتا سدھار کے پریاس، تو شکشکوں کا جو نیمت شکشن ہے، چین میں پاردرشتا ہے، پاٹھیہ کرم میں نواچار، اسکل ڈیولپمنٹ اور انڈسٹریل جڑاؤ ہے اس کو بڑھاوا دیا جائے۔ این اے ایس ایسی سنستھائیں ہیں اس کے دوارا گنوتا آکلن کی جو آرتھک اس کو ادھک پربھاوی بھی بنایا جائے۔ وتیہ سنسادھن ویوستھا میں سرکار اور جو نجی چھیتر کے سہیوگ سے اچ شکشا کو بہتر وتیہ سہایتا ملے گی۔
RUS जो योजना है उनका विस्तार पूर्वक से उनके बारे में बताया जाए। संस्थानों को आंतरिक निर्णय लेने की जो स्वायत्तता, जो स्वतंत्रता है, वो उनको दी जाए। शोध और नवाचार की भावना को बढ़ावा देना, तो शोध के लिए अलग अलग बजट, विदेशी सहयोग और प्रेरणादायक जो माहौल है उसको तैयार करना चाहिए। यूजीसी, नेट, ICSR, DSC संस्थान है, या इनको अधिक समर्थन लेना चाहिए। समावेशी शिक्षण वातावरण, तो कैंपस में लैंगिक समानता, विविधता, सहभागिता को बढ़ावा देना चाहिए। भेदभाव रहित, मानसिक रूप से सुरक्षित वातावरण को भी सुनिश्चित करना चाहिए। विशेष आवश्यकता वाले छात्रों के लिए सुविधाएं देनी चाहिए, जैसे रैंप, ब्रेल, E-लर्निंग वाले मतलब ये उसमें आते विकलांग जो बच्चे होते हैं ना, उनके लिए। तो निष्कर्ष है कि आज की जो बदलते वैश्विक परिदृश्य में वो शिक्षा का संस्थान है, वो केवल डिग्री देने वाली संस्था नहीं है, बल्कि जो सर्वांगीण जो विकास है, सामाजिक समरसता है, उसके केंद्र में एक अपनी महत्वपूर्ण भूमिका भी विकसित करते हैं। तो उसके लिए उन्हें बहुआयामी चुनौतियां उसका सामना करना होगा। समानता, गुणवत्ता, नवाचार और समावेशिता को अपने कार्य का आधार बनाना होगा। यदि ये संभव हो पाया तो भारत न केवल शिक्षा में आत्मनिर्भर बनाएगा, बल्कि वैश्विक ज्ञान अर्थव्यवस्था में अग्रणी जो भूमिका है उसको भी निभाएगा। अनुसाधन और समृद्ध छात्र, क्वेश्चन नंबर 9 हमारा, अनुसाधन और समृद्ध छात्र अनुभव को कैसे प्रभावित करता है। तो परिचय है कि विश्वविद्यालय ने न केवल डिग्री लेने वाले संस्थान होते हैं, बल्कि ये ज्ञान निर्माण, अनुसाधन और छात्रों के समृद्ध जो विकास है उसका केंद्र भी होती हैं। इनका काम क्या होता है कि अच्छे जो विश्वविद्यालय है ना, वो छात्रों को सिर्फ किताबी ज्ञान नहीं देते हैं, वो उन्हें सोचने, उन्हें खोजने, उन्हें प्रयोग करने और समाज के जो प्रति जागरूक नागरिक बनने की दिशा में उनको प्रेरणा देते हैं, उनका मार्गदर्शन भी करते हैं। तो विश्वविद्यालय का जो माहौल है, वो संस्थान, शिक्षण पद्धति सीधे तौर पर छात्रों के अनुसाधन, उनके समृद्ध जो अनुभव है उसको प्रभावित करने में वो हमारी मदद करते हैं। अनुसाधन पर विश्वविद्यालय का प्रभाव, तो शोध के लिए संसाधन और वातावरण, तो जिन विश्वविद्यालयों में अच्छी प्रयोगशालाएं, पुस्तकालय और डिजिटल जो संसाधन उपलब्ध होते हैं, वहां छात्रों को अनुसाधन के लिए प्रेरणा मिलती है। प्रोफेसर मार्गदर्शन की विशेषता छात्रों में कई नई सोच और रिसर्च के लिए हमें प्रोत्साहित करती है। फंडिंग और छात्रवृत्ति, तो विश्वविद्यालय द्वारा दिए जाने वाले शोध अनुदान और जो फेलोशिप छात्रों का वित्तीय सहयोग मिलता है, जिससे वे अपनी पूरी लागत से रिसर्च कर पाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, तो जिन विश्वविद्यालयों के अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में संबंध होते हैं, वहाँ के छात्र विदेशी शोध परियोजनाओं में भाग लेने का उनको अवसर मिलता है। प्रकाशन और प्रस्तुति के अवसर क्या आते हैं, तो सेमिनार, वर्कशॉप, शोध पत्रों के प्रकाशन के अवसर से छात्रों को अपने कार्य को दुनिया के सामने रखने में उनको मदद मिलती है। इससे छात्रों में नवाचार, विश्लेषणात्मक क्षमता है, आत्मविश्वास है, इसका विकास होता है उनके अंदर। समृद्ध छात्र अनुभव पर विश्वविद्यालय का क्या प्रभाव है, तो शैक्षणिक जो अनुभव है, अच्छा पाठ्यक्रम, प्रशिक्षित शिक्षक और आधुनिक प्रशिक्षण जो पद्धतियां हैं, जैसे स्मार्ट क्लास, प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, छात्रों को सीखने के लिए हमें इसको रोचक भी बनाती हैं। सांस्कृतिक सह पाठ्यक्रम गतिविधियां, तो ये नाटक, संगीत, वाद विवाद, खेल, NSS, NCC जैसे जो कार्यक्रम है, ये उनके व्यक्तित्व को भी निखारते हैं। तो मानसिक और सामाजिक सहयोग, तो परामर्श केंद्र, काउंसलिंग, एंटी रैगिंग सेल्स, छात्र सहायता समूह, ये भी सभी छात्रों को मानसिक रूप से सुरक्षित अनुभव प्रदान करते हैं। रोजगार की तैयारी, तो प्लेसमेंट सेल, इंटर्नशिप कार्यक्रम, करियर काउंसलिंग, ये सभी छात्रों को भविष्य के लिए तैयार करते हैं। समावेशी वातावरण में जाति, वर्ग, लिंग, धर्म के आधार पर भेदभाव से अलग होकर शिक्षा का जो वातावरण है, वो छात्रों के सामने उसके आत्मविश्वास और समानता की जो भावना है उसका अनुभव कराते हैं। इन सब का यही प्रभाव है कि छात्र केवल एक डिग्रीधार नहीं होता, बल्कि वो उनको जागरूक, आत्मनिर्भर, संवेदनशील नागरिक बनाने के लिए उनको विकसित करते हैं। निष्कर्ष है कि विश्वविद्यालय की संरचना, संसाधन, शिक्षकों की गुणवत्ता, शोध की सुविधाएं, सामाजिक वातावरण मिलकर ये तय करता है कि छात्र का अनुभव कैसा रहेगा। अगर विश्वविद्यालय अनुसाधन को बढ़ावा देंगे तो छात्र के संपूर्ण विकास पर कैसे ध्यान देना चाहिए। जो केवल छात्र व्यक्तिगत भविष्य उनका उज्जवल होता है, बल्कि समाज में भी एक शिक्षित और जिम्मेदारी जो पीढ़ी है वो मिल जाती है। इसमें हर विश्वविद्यालय अनुसाधन को प्रोत्साहन दे
और एक समावेशी प्रेरणादायक जो अनुभव है वो देने की दिशा में अपना निरंतर कार्य करें। क्वेश्चन नंबर 10 है, उच्च शिक्षा में विश्वविद्यालय का अनुदान जो आयोग है उसकी भूमिका और गुणवत्ता सुधार में छात्र शिक्षक अनुपात और शिक्षा में जेंडर विषमता। तो उच्च शिक्षा में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, तो भारत में जो उच्च शिक्षा का जो प्रमुख एक नियामक जो निकाय है उसकी स्थापना 1956 में की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था देश भर के विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षा संस्थानों में उसकी गुणवत्ता, उसकी समन्वय, उसकी मानवीकरण की भावना को सुनिश्चित करना। इसकी प्रमुख भूमिकाएं थी विश्वविद्यालय को मान्यताएं और अनुदान की भावना है उसको प्रसार करना, विश्वविद्यालय को मान्यता और अनुदान प्रदान किया था और शोध और नवाचार की जो भावना है उसको बढ़ाने के लिए योजनाएं और फॉलोशिप की भावना है उसको दिखाया था। शैक्षणिक जो मानक है उनकी निगरानी की गई थी, पाठ्यक्रम में सुधार लाया था। तो निजी और राज्य विश्वविद्यालयों के नियमित जो निगरानी है उसका मूल्यांकन किया था। यूजीसी की जो भूमिका है उसमें उच्च शिक्षा को संगठित किया था। समावेशी और जो गुणवत्तापूर्ण इसको बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। गुणवत्ता सुधार में छात्र शिक्षक अनुपात, तो छात्र शिक्षक अनुपात में जो स्टूडेंट टीचर रेशियो है वो किसी भी शिक्षण संस्थान की जो गुणवत्ता है उसमें एक महत्वपूर्ण हमें संकेत देते हैं। इसका अर्थ है कि प्रति जो शिक्षक है उसमें कितने छात्र पढ़ रहे हैं। महत्व मतलब कम अनुपात, जैसे 20 में से अधिक जो छात्र हैं, तो प्रत्येक जो छात्र को ना अपना जो व्यक्तित्व वो ध्यान दिया जा सकता है, तो प्रत्येक छात्र को अधिक व्यक्तित्व ध्यान देना चाहिए, तो ये कम अनुपात था। शिक्षक की जो गुणवत्ता है वो उसकी समझदारी, संवाद और सहभागिता में वृद्धि होती है। शोध और परामर्श कार्य में भी शिक्षक जो छात्र है उनकी बेहतर सहायता कर सकते हैं। उच्च जो अनुपात है वो 60.1 है, जिससे शिक्षा जो रैंक जो प्रणाली है उसके अंदर बदलाव आते हैं और छात्र जो अपेक्षा जो महसूस करते हैं। एक संतुलित छात्र शिक्षक अनुपात न केवल पढ़ाई को प्रभाव बनाते हैं बल्कि समग्र विकास है उसके लिए भी आवश्यक है। शिक्षा में जेंडर विषमता, तो जेंडर विषमता का मतलब होता है स्त्री और पुरुष के बीच शिक्षा प्राप्त करने के अवसर में असमानता। तो भारत जैसे देश में ये विषमता अभी भी अन्य क्षेत्र में आपको देखने को मिल सकती है। मुख्य कारण क्या है? सामाजिक व सांस्कृतिक बाधाएं, तो जैसे लड़कियां हैं उनकी जल्दी शादी करा दी जाती है, घरेलू जो जिम्मेदारियां वो उनको दी जाती हैं। आर्थिक सीमाएं थी कि प्राथमिकता बेटों की शिक्षा को दी जाती है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल उनको देखा जाता है क्योंकि जो बेटों की शिक्षा है उसको पूरा किया जाए। सुरक्षा की चिंता और स्कूलों की दूरी, तो सुरक्षा की चिंता और स्कूलों की दूरी होने के कारण भी ये मेन कारण था कि वो लोग इस चीज से वंचित रह गए थे। शिक्षकों और सुविधाओं की कमी, तो जो वैश्विक स्तर है, जो ग्रामीण क्षेत्र है उनमें कमी आ रही थी। परिणाम, तो महिला साक्षरता दर अब भी पुरुषों से कमी है, लेकिन जो उच्च शिक्षा और जो तकनीकी शिक्षा है उसमें लड़कियों की भागीदारी बहुत आगे एक सीमित तरीके से रखी गई है। तो जेंडर समानता के लिए प्रोत्साहन जो योजनाएं, छात्रवृत्ति, सुरक्षा, स्वच्छता की सुविधा और सामाजिक जो जागरूकता है उसकी आवश्यकता जरूरी है। तो हमारे ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है